Alhamdulillah Rabbil Alameen wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin wa la'anatullahi ala adaihim ajma'in. موضوع گفتگو نماز میں جسم کا چھپایا جانا. اب تک کچھ گفتگو نماز کے مقدمات میں ہوئی اور ابھی بھی چل رہی ہے. اب تک ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی کہ نماز میں جسم کا چھپانا کس حد تک ضروری ہے. اگلے موضوعات کا تعلق نماز سے ہوگا کہ لباس کی کیا کیا شرائط ہیں. اس گفتگو کا موضوع یہ ہے کہ کتنا جسم نماز میں چھپانا ہے, اور اگر چھپانا ہے تو کس چیز سے چھپانا ہے, اور اگر نہ چھپا پائیں تو کیا کریں. نماز میں مرد کے لیے اپنی شرمگاہ کا چھپانا واجب ہے, اور بہتر ہے کہ ناف سے زانو تک اپنے جسم کو چھپائے. یا بالفاظ دیگر, جو لباس معمولاً پہنا چاہتا ہے اسے پہنے. خواتین کے لیے واجب ہے کہ وہ اپنا تمام جسم چھپائیں, لیکن چہرہ جتنا وضو میں دھویا جاتا ہے اور ہاتھ اس مقدار میں, یعنی ہتھیلیاں اور یہ حصہ, اتنا چھپانا واجب نہیں ہے. اور اسی طریقے سے پاؤں ٹخنے تک, لیکن احتیاط یہ ہے کہ نچلا حصہ چھپایا جائے. اسی طریقے سے اگر کوئی نامحرم بیٹھا ہے تو پاؤں کو مکمل چھپایا جائے, لیکن اگر پاؤں چھپ جاتے ہیں موزے کے ذریعے سے, یا یہ کہ چادر بہت بڑی ہے, تو اس حد تک بھی چھپ جانا کافی ہے. یہ تو تھی گفتگو اس حد تک کہ نماز میں مرد کے لیے کتنا جسم چھپانا واجب ہے اور خواتین کے لیے کتنا جسم چھپانا واجب ہے. جو شرائط جسم چھپانے کی نماز میں ہیں, وہی شرائط سجدے اور تشہد اور نماز احتیاط میں بھی ہیں. اگر کوئی جان بوجھ کے دوران نماز اپنی شرمگاہ کو کھول دے, البتہ کھولنے سے مراد یہ کہ بعض دفعہ لوگوں کے ذہن میں یہ تصور بھی آتا ہے کہ اگر کوئی خاتون ساڑی پہنی ہے یا کوئی مرد تہمت باندھا ہوا ہے یا دھوتی پہنا ہوا ہے, تو نیچے سے اگر دیکھا جائے تو وہ برہنہ ہے. لیکن معیار برہنگی کا یہ نہیں ہے, بلکہ معیار یہ ہے کہ اگر انسان بیٹھا ہے یا کھڑا ہے تو اس وقت اسے برہنہ کہا جائے, نہ یہ کہ نیچے سے اگر دیکھا جائے تو اس وقت کیا حکم ہے. بس اگر کوئی جان بوجھ کے اپنی شرمگاہ سے لباس ہٹائے تو اس کی نماز باطل ہو جائے گی, لیکن اگر دوران نماز اس کی شرمگاہ کھل جائے, فرض کریں کہ کسی کا لباس اتر گیا, اس جانب بھی توجہ رہے کہ پاکستانی معاشرے میں فرض یہ کریں کوئی شخص شلوار پہنائے اور ساتھ ہی قمیض, اور اس کا دوران نماز کمربند ٹوٹ گیا اور شلوار گر گئی, تو شلوار گرنے سے یہ تو کہا جا سکتا ہے کہ شلوار گر گئی, لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ اس کی شرمگاہ بھی واضح ہو گئی. اب اگر دوران نماز اپنی شلوار کو اٹھا کے باندھنا چاہے, چاہے وہ گٹھا کے ذریعے سے, چاہے کسی اور چیز کے ذریعے سے, تو کسی قسم کا کوئی اس میں اشکال نہیں ہے, کیونکہ اس کی شرمگاہ تو ویسے بھی نہیں کھلی. لیکن فرض یہ کریں کسی کی شرمگاہ ظاہر ہو گئی. ظاہر ہونے سے مراد یہ کہ کوئی ٹی شرٹ اور پینٹ پہنا ہوا ہے, دوران نماز اس کی بیلٹ ٹوٹ گئی اور پینٹ اس کی گر گئی, تو وہ کیا کرے, فوراً اسے سنبھالے. اگر سنبھال سکتا ہے تو سنبھالے, لیکن اگر وہ سنبھال نہیں پایا اور اچانک نیچے چلی گئی, تو اس پر واجب ہے کہ ذکر کو روکے. فرض کریں کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین عالمین پر پہنچا, اس دوران اس کی شرمگاہ کھل گئی, تو اس پہ لازم ہے کہ وہ تھوڑی بہت حرکت کے جو ضروری ہے کہ فرض کریں کہ اس طرح جھکے, یا یہ کہ جھک کے اپنے لباس کو اوپر کیا, اس دوران ذکر کو ترک کر دے, یا یہ کہ اگر قرت میں ہے تو سورہ یا حمد کو ترک کر دے یعنی روک دے. فرض کریں الحمدللہ رب العالمین پر ہم پہنچے اور ایسا ہو گیا تو عالمین پر رک جائیں اور اپنے لباس کو صحیح کریں, اور اس کے بعد سورہ حمد کو آگے بڑھائیں. یا یہ کہ دوران نماز کسی کی پینٹ ٹائٹ تھی اور وہ پھٹ گئی, اب اگر نیچے انڈر ویئر ہے تو یہ تو کہا جائے گا پینٹ پھٹ گئی, لیکن اس کی شرمگاہ واضح نہیں ہوئی, یہ اسی حالت میں نماز پڑھ سکتا ہے.
لیکن اگر کسی کی پینٹ پھٹ گئی، قمیض بڑی ہے، تو وہ قمیض نکال کے اپنی شرمگاہ کو چھپا لے، یا کسی اور چیز سے اگر چھپا سکتا ہے رومال نکال کے رکھ لے، یا کسی اور طریقے سے چھپا سکتا ہے تو اس پر واجب ہے. لیکن اگر یہ اب شرمگاہ چھپا ہی نہیں سکتا تو اس کی نماز ختم ہو جائے گی. اسی طریقے سے اگر شرمگاہ چھپا سکتا ہے لیکن دیر بہت لگے گی، کوئی چیز اس کے پاس نہیں ہے، یا یہ کہ بریف کیس میں چیز رکھی ہے، اب یہ بریف کیس کو قریب لائے دوران نماز، اس کے بعد کھولے اور وہ نہ کھل رہا ہو اور بہت زیادہ دیر ہو جائے، تو دوران نماز مختصر سا کام کہ فرض کریں کہ جیب سے نمان نکال کے کسی جگہ پر رکھ لیا، یا یہ کہ پینٹ اوپر چڑھا لی، اگر اس قسم کا کام ہو تو اس سے نماز باطل نہیں ہوگی، لیکن اگر بہت طویل کام ہو تو اس سے بھی نماز باطل ہو جائے گی. اس پر لازم ہے کہ اپنے جسم کو مکمل طور پر چھپا کے اپنی نماز کو مکمل کریں. اگر کسی کے پاس کسی بھی قسم کا کوئی لباس نہیں ہے تو وہ اپنی شرمگاہ کو پتے یا لکڑی یا کھال یا کسی بھی چیز سے چھپا سکتا ہے. ممکن ہے کوئی تصور کرے کہ اس مسئلے کا تعلق ہماری زندگی سے نہیں ہے، لیکن مسئلے بتانے میں ہدف یہ ہوتا ہے کہ اگر کبھی ایسا ہو جائے، فرض کریں کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا اور ہمارا لباس جل گیا، آگ لگ گئی اور ہم پر لازم ہو گیا کہ اپنا لباس اتاریں، جان بچانے کی ہم نے لباس اتارا، اب ہمارے پاس لباس نہیں ہے تو کیا کریں؟ اب پھر ممکن ہے کوئی فرض کرے کہ نہیں لوگ ہوں گے دے دیں گے. فرض کریں لوگ نہیں ہیں، ہم ہیں اور جنگل ہے، اب ہمارے پاس کوئی لباس نہیں ہے، تو ہم پر لازم ہے کسی بھی چیز سے اپنے جسم کو چھپائیں، چاہے وہ پتے ہوں اور چاہے وہ کوئی اور چیز ہو. اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو بہتر ہے، اور بعض مراجع فرماتے ہیں کہ واجب ہے کہ کیچڑ یعنی پانی میں ملی ہوئی مٹی کو لے کے اپنی شرمگاہ پر لگا لے تاکہ اس کی شرمگاہ چھپ جائے اور پھر نماز پڑھے. اب اگر کوئی بھی نہیں ہے، تنہا ہیں، تو اس عالم میں بھی ضروری ہے کہ آگے ہاتھ رکھ لیا جائے، اور اگر کیچڑ کے بعد بھی شرمگاہ واضح ہوتی ہے تو حکم یہ ہے کہ کیچڑ لگانے کے بعد بھی، اور اگر فرض کریں ہم کسی ایسی جگہ ہیں کیچڑ نہیں ہے اور ہم برہنہ ہیں اور نماز پڑھنی ہے، تو نماز تو کسی صورت قضا نہیں کرنی ہے، بس اسی عالم میں نماز پڑھنا ہوگی. لیکن کب؟ کہ نہ لباس ہے، نہ پتے ہیں، نہ لکڑی ہے، نہ کسی قسم کی کھال ہے، نہ کوئی اور چیز ہے، حتیٰ کیچڑ بھی نہیں ہے، تو اسی عالم میں نماز پڑھنی ہوگی. اور احتیاط یہ ہے کہ اپنے اگلے حصے کو ہاتھ سے چھپا لیا جائے، اور رکوع اور سجدہ کھڑے ہو کے انجام دیا جائے. یہ کیوں ہے ایسا؟ یہ اس لیے کہ اگر ہم رکوع کریں گے اور سجدہ کریں گے تو اس وقت شرمگاہ پیچھے سے کھل جائے گی، گو کہ کوئی نہیں ہے. اب یہ بھی چیز ذہن میں رکھیں کہ لباس نماز چاہے کوئی ہو یا نہ ہو، یہی شرائط ہے. یہ جو ہم نے بیان کیا کہ خواتین پر لازم ہے کہ اپنا تمام جسم چھپائیں سوائے چہرے کے اور ہاتھ کے اور پاؤں ٹخنے تک، لیکن اگر نامحرم دیکھ رہا ہو تو پاؤں بھی چھپائیں، لیکن اگر تنہا ہیں تو بھی لازم ہے کہ سوائے ان تین اعضا کے تمام جسم کو چھپایا جائے، چاہے کوئی ہو یا نہ ہو، چاہے کوئی محرم ہو یا نہ محرم ہو، یا حتیٰ انسان اگر تنہا ہے تو جسم کو اپنے مکمل طور پہ چھپانا ہے. یہ ہے مسئلہ خواتین کا، اور مردوں کو بھی اپنے جسم کو چھپانا ہے جتنا کہ ان پہ چھپانا واجب ہے، اور اس کا ذکر ہم نے پہلے کیا کہ اپنی اگلی اور پچھلی شرمگاہ کو چھپانا ہے، اور بہتر ہے اور تاکید ہے کہ ناف سے زانو تک چھپایا جائے، یا یہ کہ ایسا لباس پہنا جائے عالم اختیار میں کہ جسے عام طور پر لوگ پہنتے ہیں. اگر کسی کو معلوم ہے کہ فی الحال ہمارے پاس لباس نہیں ہے لیکن کچھ دیر کے بعد مل جائے گا، تو اس پر لازم ہے کہ اس وقت یہ نماز نہ پڑھے، اور جب لباس مل جائے تو اس وقت یہ نماز پڑھے، اور اگر آخر وقت تک لباس نہ ملے تو پھر آخر وقت میں وہ جو آپ کے سامنے شرائط بیان کی گئیں ان شرائط کو مد نظر رکھتے ہوئے نماز پڑھے. وہ شرائط کیا تھیں؟ کہ اگر لباس نہیں ہے تو پتے ہوں یا لکڑی ہو، اور اگر وہ بھی نہیں ہے تو کیچڑ کے ذریعے سے، اور اگر وہ بھی نہیں ہے تو اپنے ہاتھ سے شرمگاہ کو چھپائے، آگے کے حصے کو بھی اور پیچھے کے حصے کو بھی، اور رکوع اور سجدہ اشارے سے کرے، کیونکہ رکوع اور سجدے کے دوران اس کے پیچھے کی شرمگاہ کھل جائے گی. اب اگر لباس مل گیا بالکل آخر وقت میں، تو آخر وقت میں لباس کے ساتھ نماز پڑھنی ہے. جتنا بھی لباس مل جائے، اب یہاں پہ ممکن ہے کوئی سوال کرے لباس ملے تو کس حصے کو چھپائیں؟ بہت عقلی سی بات ہے کہ مرد اپنے اگلے حصے کو چھپائے اور پچھلے حصے کو، خواتین بھی اپنے اگلے اور پچھلے حصے کو چھپائیں. اگر مختصر سا لباس ہے،
یہ مثال ہم کہاں کی دے رہے ہیں؟ جیسے کہ کوئی جنگل میں. اب تک تو ہماری گفتگو تھی اور اس کا موضوع یہ تھا کہ نماز میں جسم کا چھپایا جانا. اصل موضوع تھا نماز میں جسم کا چھپایا جانا کہ کتنا چھپانا ہے اور کتنا کھلا رکھا جا سکتا ہے، اور نہ چھپا سکیں تو کیا کریں اور کس طریقے سے نماز کو انجام دیں. بس عام طور پہ جسم کو چھپایا جاتا ہے وہ کپڑوں سے چھپایا جاتا ہے. اب یہاں سے گفتگو شروع ہوگی کہ نماز گزار کے کپڑوں کی کوئی شرط ہے یا نہیں ہے. تو انشاءاللہ اگلے نشستوں میں نماز گزار کے لباس کی شرائط بیان ہوں گی کہ نماز پڑھنے والے کے لباس میں کیا کیا شرائط ہونی چاہیے. مثال کے طور پہ وہ پاک ہو، پاکیزہ ہو، مباح ہو، اور مرد کا لباس خالص ریشم کا یا خالص سونے کے تاروں کا بنا ہوا نہ ہو. اسی طریقے سے اور بعض شرائط کے جو انشاءاللہ بیان ہوں گی. خداوند تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ بحق محمد و آل محمد ہمیں اپنے رسول، اپنی حجتوں، خصوصاً امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی معرفت اور اطاعت کی توفیق عطا فرمائے. وصلی اللہ علی محمد و آلہ الطاہرین.